بی بی سی لائیو میں خوش آمدید. اس وقت میں اسی جگہ پر موجود ہوں جہاں پر چند گھنٹے قبل جو طیارہ ہے وہ آبادی پر گر کر تباہ ہوا ہے. یہ سامنے گلی ہے اور اس گلی کے بعد ایک دوسری گلی ہے جس کے بعد وہ چار مکانات ہیں جہاں پر یہ طیارہ انسانی آبادی پہ گرا ہے. یہاں پر کچھ لوگوں سے ہماری جو بات ہوئی ہے ان کا کہنا ہے کہ وہ نماز میں تھے تو انہوں نے دھماکہ سنا اور اس وجہ سے اس کے قریب نہیں جا رہے تھے, مگر آس پاس میں جو بھی انہیں زخمی یا جو انسانی لاشیں ملی انہوں نے وہاں سے اٹھانا شروع کر دی. یہاں کے جو لوگ ہیں انہوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہاں پر آبادی میں کوئی ڈائریکٹ جو رسائی نہیں تھی, اس وجہ سے کافی دیر تک جو ایمبولینسز اور فائر بریگیڈ ہیں وہ ان کا جو ہے نا مختلف علاقوں سے آنا جانا رہا, جس کے بعد بڑی تعداد میں یہاں پر جو رینجرز پولیس اور پاکستان جو آرمی کے جو اہلکار ہیں وہ یہاں پہ پہنچ گئے ہیں, ریسکیو اہلکار بھی پہنچ گئے ہیں اور ان کی تعداد اس قدر زیادہ ہو گئی ہے کہ اب جو ریسکیو آپریشن میں بڑی دشواری ہو رہی ہے اور ایمبولینسوں کو جو ہے یہاں سے آنے جانے میں دشواری ہو رہی ہے, جبکہ یہاں پر جو فائر بریگیڈ ہیں وہ ابتدائی طور پہ اندر گئی تھی, اس کے بعد اتنا راستہ نہیں ہے کہ وہ اندر داخل ہو سکیں. جو رضاکار ہیں عیدی ویلفیئر کے اور چیپا کے ان سے بھی ہماری بات ہوئی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ جو انہوں نے میتیں اٹھائی ہیں وہ انتہائی جو بری حالات میں ہیں کافی تعداد میں ہیں, بہت جھلس گئی ہیں جن کو ایک ایک کر کے ایمبولینس میں ڈال کر مختلف ہسپتالوں میں پہنچایا جا رہا ہے. اور جو پولیس سرجن ہیں ان سے ابھی تھوڑی دیر پہلے جو میری بات ہوئی ہے ڈاکٹر کرار عباسی سے, ان کا کہنا ہے کہ اس وقت تک ان کے پاس مختلف ہسپتالوں میں 8 لاشیں پہنچ چکی ہیں اور 5 کے قریب جو ہیں زخمی لائے گئے ہیں. اور تو اس وقت جو 3 اقسام کے آپریشن جاری ہیں, ایک وہ جو جہاز کو جو آگ لگی تھی اس سے بجھایا جا رہا ہے, اس کے ملبے میں سے لوگوں کو نکالا جا رہا ہے, دوسرا وہ جو طیارہ جس آبادی پہ گرا ہے وہاں سے لوگوں کو نکالا جا رہا ہے, مگر اس وقت تک کوئی ہیوی مشینری نظر نہیں آئی کرین وغیرہ جس کے ذریعے اس ملبے سے ہٹایا جائے. اندر صرف جو ریسکیو جو ورکر ہیں یا ایمبولینسز ہیں ان کو اس وقت جانے کی اجازت ہے, میڈیا کو بھی فی الحال دور رکھا جا رہا ہے. اس جگہ کے بارے میں میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو ملیر کینڈ کا 5 نمبر گیٹ ہے اس کے اندر مارڈل ٹاؤن کا جنا گارڈن ہے جس کا یہ علاقہ ہے. اگر آپ ملیر سے سپر ہائی وے کی طرف جائیں گے تو جو ٹینک ایک نظر آتا ہے 5 اس کے رائٹ سائڈ پہ یہ اندر کو راستہ آتا ہے. اور جو سول ایویشن کے حکام ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو اپنی لینڈنگ سے صرف 1 منٹ پہلے یہ جہاز کا جو ہے اپنے وائرلیس سسٹم سے جو ٹاور سے وہ رابطہ منقطع ہو گیا تھا, جس کے بعد دھواں اٹھتے ہوئے دیکھا گیا اور معلوم ہوا کہ یہ جو ہے یہ حادثہ پیش آیا ہے. یہاں پر پہلے جو مسافر تھے طیارے کے ان کے بھی کئی رشتے دار یہاں پہ آئے, اس کے علاوہ جو اس کالونی میں متاثرین ہیں یا اس کالونی کے جو رہائشی ہیں ان لوگوں کے بھی کافی رشتے دار یہاں پہ پریشانی کے عالم میں پہنچے ہیں کہ تاکہ جان سکیں کہ وہاں پر کیا ہے, ان کے جو رشتے دار ہیں وہ اس وقت کس حالت میں ہیں, مگر انہیں بھی وہاں پہ جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی. تاحال ابھی تک جو ریسکیو آپریشن جاری ہے اور بڑی تعداد میں جو مسافر اس طیارے میں سوار تھے اور ابتدائی اطلاعات کے مطابق جو اس طیارے میں کوئی 90 کے قریب جو مسافر موجود تھے. فی الحال ریاض کو اجازت دیجیے گا.